السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گائز، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ گائز، آپ کو پتہ ہوگا کہ کل جون ایک ایونٹ آنے والے ہے گیم میں، بیٹل ٹاور والا آپ کے سامنے، اور گیم میں جو ہے نا اس طرح کا فلیگ آ چکا ہوگا، ٹھیک ہے، بیٹل ٹاور کا۔ تو ابھی میں ٹائم جم کر کے آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کا جو لک ہے وہ کیسا ہے، اور اس میں جو ہے نا آپ کو کیا کیا ملے گا اور کون کون سے ریوارڈز ہوں گے۔ تو اس کے لیے میں ٹائم جم کرتا ہوں، اور ٹائم جم کرنے کے بعد آپ کو دکھاتا ہوں۔ A few moments later. تو فائنلی جو ہے نا میں نے ٹائم جمپ کر لیا ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارا جو ٹائم ہے وہ جمپ ہو چکا ہے، اور ابھی جو ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے آپ دیکھتے تھے کہ جو گیم میں نئے اسٹرائکر وغیرہ ہیں، صحیح انفورنو ہیں، اور اس کے علاوہ جو تین لیجنڈ اسٹرائکر ہیں۔ اگر آپ یہ بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے نا بالکل لو پرائس میں میرے سے بائی کر سکتے ہو، اور اس کے علاوہ جو یہ ایموجیز وغیرہ ہے، جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ آپ جو ہے نا بالکل لو پرائس میں بائی کر سکتے ہو۔ نیچے ڈسکرپشن میں واٹس ایپ نمبر ہوگا، آپ اس پہ میرے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہو۔ تو ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ بیٹل ٹاور ہے، ٹھیک ہے، اس میں جو نا آپ کو یہ جو نا چیسٹ وغیرہ، اور اس کے ساتھ جو نا ٹکٹس وغیرہ ہیں، صحیح ہے، اور اینڈ پہ جا کے جو نا صرف یہ آپ کو فرینزی کی جو نا سلور چیسٹ ہے یہ آپ کو ملے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے جو رولز وغیرہ ہے وہ یہ کہ اگر آپ جو ہے نا بیٹل ٹاور ون کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ کو 180 پوائنٹ، اور اگر پھر جو ہے نا بیٹل ٹاور پرو ون کرتے تو 200 پوائنٹ ہے، صحیح ہے، اور اگر کوئی بھی جو ہے نا میچ لاس کرتے ہو آپ، تو آپ اس کے جو ہے نا آپ کو 100 پوائنٹ جو ہے نا آپ کے مائنس ہوں گے، صحیح ہے۔ اور اگر آپ جو ہے نا بیٹل ٹاور کے پکس اسٹرائکر وغیرہ سے گیم پلے کریں گے تو اس کے آپ کو جو ہے نا 50 پوائنٹ اضافی ملیں گے، صحیح ہے۔ تو ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ جو یہ ہیں ایونٹ وغیرہ ہے، صحیح، اس کا جو ٹیبل ہے وہی پرانا والا ہے، صحیح ہے۔ تو اس پہ میں جو ہے ایک گیم پلے لگا دیتا ہوں، کیونکہ میرے پاس جو آئی ڈی ہے، صحیح ہے، میں نے کسی کو دی تو اس نے بالکل کوئنس میرے زیرو کر دیے ہیں، صحیح ہے۔ تو میں یہاں جو ہے سب سے پہلے اس کا جو وہ ہے وہ چینج کر دیتا ہوں، صحیح، اور اس کے بعد ایک گیم پلے لگاتا ہوں اور دیکھتے ہیں کہ کیسا ہے۔ لیکن اس پہ جو ہے کوئی پلیئر آن لائن نہیں ہوگا ابھی۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر، اینڈ بائے بائے۔